السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مسلمان کی اپنے مسلمان بھائی کے لیے اس کی غیر موجودگی میں دعا ضرور قبول ہوتی ہے، تو ہمیں چاہیے ایک دوسرے مسلمان کے لیے ہم دعا ضرور کیا کریں۔ آپ ہمارے لیے دعا کیجئے، ہم آپ کے لیے دعا کریں گے، رب کائنات سب کو مدینہ شریف دکھا دے۔ تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان آپ نے سن لیا، اس پہ ہم سب کو عمل کرنا چاہیے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سیڈ، دا سپلیکیشن آف اے مسلم فار ہز مسلم برادر ان ہز ابسینس از سٹنلی انسارڈ۔ یہ انگلش میں ہو گیا، سمجھے گا نہیں سمجھے، انگلش بھی سیکھیے، اردو بھی سیکھیے، عربی بھی سیکھیے، سب میں ہم آپ کو حدیث پاک بیان کر رہے ہیں، دکھا رہے ہیں۔ رب کائنات ہم سب کو پیارے آقا صلی اللہ تعالی وسلم کی مبارک حدیث پاک پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہمارے چینل میں امام کو سبسکرائب کر دو۔